साबिक वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज अशरफ की हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के अवामी एक्शन कमेटी से मुज़ाकरात कामयाब। फरीक़ैन के मुआहदे पर दस्तखत। पुरतशद्दुद वाक़यात में हलाकतों पर दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज। मरने वालों को मुआवजा मिलेगा। ज़ख्मियों को फ़ीकस 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। शोहदा के ख़ानदान में एक शख्स को 20 दिन में सरकारी नौकरी दी जाएगी। मुज़फ़्फ़राबाद पूंछ डिवीज़न में 2 इजाफी सेकेंडरी एजुकेशन बोर्ड्स बनाए जाएंगे। दोनों बोर्ड्स का फेडरल बोर्ड से इल्हाक किया जाएगा। मंगला डैम बनने पर जिला मीरपुर में ज़मीनों का कब्जा 30 दिन में रेगुलराइज किया जाएगा। लोकल गवर्नमेंट एक्ट 90 दिनों में बहाल होगा। आज़ाद हुकूमत 15 दिन के अंदर हेल्थ कार्ड के लिए फंड्स देगी। विफाक आज़ाद कश्मीर में बिजली के निज़ाम की बेहतरी के लिए 10 अरब रुपए फराहम करेगा। काबीना की तादाद कम करके 20 वज़रा और मुशीर कर दी जाएगी। इंतज़ामी सेक्रेटरीज की तादाद भी 20 से ज़ायद नहीं होगी। एहतसाब ब्यूरो और एंटी करप्शन स्टैब्लिशमेंट को ज़म किया जाएगा। एहतसाब एक्ट नैब कवानीन के मुताबिक बनाया जाएगा। कानूनी और आइनी माहिरीन की आला इख्तियाराती कमेटी कश्मीर के हलकों के अलावा अरकान असम्बली के मामले पर गौर करेगी। लोग ये उम्मीद लगाए बैठे थे कि ये जो मसला है इसको इतना बिगाड़ पैदा कर दिया जाए कि यहाँ हम एक दूसरे की जान के दुश्मन हो जाएं। मामलात बिगाड़ने की उम्मीदें रखने वालों के मंसूबे नाकाम हो गए। कश्मीर में अमन कायम करना हम सब की जिम्मेदारी है। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के सरबराह राजा परवेज अशरफ की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कमेटी तश्कील दे दी, अब किसी को सड़कों पर आने की ज़रूरत नहीं। कोई मसला या शिकायत हो तो वो कमेटी के सामने पेश करें। एहसन इकबाल ने ज्वाइंट एक्शन कमेटी से मुआहदे को पाकिस्तान, आज़ाद कश्मीर और जमहूरियत की जीत करार दिया। राना सनाउल्लाह ने कहा कि पुरतशद्दुद वाक़यात में कीमती जानों की ज़िया पर अफसोस है। लीगल एक्शन कमेटी हर 15 दिन बाद बैठेगी। अमीर मुकाम ने कहा कि हम सब का मकसद कश्मीरी आवाम की भलाई है। मुआहदे पर अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। तारिक फजल चौधरी ने कहा कि तसादुम की बजाय बातचीत और अफहाम तफहीम को तरजीह दी गई। चेयरमैन ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी शौकत नवाज मीर का वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल से इजहार तशक्कुर। कहा जो चीज़ें तय हुई इस पर जिम्मेदारी से अमल करेंगे। किसी दूसरे मुल्क को मुदाखलत की ज़रूरत नहीं। कश्मीरियों के हुकूक के पहले भी मुहाफ़िज़ थे, आइंदा भी तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर मुआहदे का खैर मकदम। हुकूमती कमेटी को खिराज तहसीन। ज्वाइंट एक्शन कमेटी से भी इजहार तशक्कुर। कहा कि अवामी मफाद तरजीह है। कश्मीरी भाइयों के मसाइल हल करेंगे। हालात मामूल पर आना खुशाइंद हैं। कश्मीरी आवाम अफवाहों पर कान न धरें। पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर के आवाम की इज्जत, हुकूक और समाजी और माशी तरक्की के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़म है। ये अज़म आइनी ज़िम्मेदारी के साथ कश्मीरी आवाम से पाकिस्तान के इखलाक़ी वादे की अक्कासी करता है। भारत आज़ाद कश्मीर पर बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाने के बजाय UN चार्टर और आलमी क़वानीन की ज़िम्मेदारियाँ तस्लीम करे। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक आज़ाद जम्मू कश्मीर के आवाम अपने शहरी और सियासी हुकूक आज़ादाना तौर पर इस्तेमाल करते हैं। मकबूज़ा कश्मीर में भारतीय काबिज़ अफ़वाज के हाथों इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियाँ जारी हैं। भारत ने ताकत के इस्तेमाल और बुनियादी आज़ादियों के इनकार को कश्मीरी आवाम की आवाज़ दबाने का हथियार बना रखा है। हमास का जंगबंदी शराइत के कुछ हिस्सों पर इत्तेफाक। सदर ट्रंप का इजहार तशक्कुर। वीडियो बयान ने कतर, तुर्की, सऊदी अरब, मिस्र, उर्दन और दीगर का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि ये बड़ा दिन है। सब जंग के खात्मे और मशक़ वुस्ता में अमन के लिए मुत्तहिद थे। हम इसे हासिल करने के बहुत करीब हैं। सबके साथ इंसाफ किया जाएगा। मुज़ाकरात की तफसीलात पर बातचीत जारी है। ये मामला सिर्फ गजा तक महदूद नहीं बल्कि पूरे मशक़ वुस्ता में तवील अरसे से मतलूब अमन कायम करने का है। इसराइल को फौरी तौर पर गजा पर बमबारी रोक देनी चाहिए ताकि यरगमालियों को फौरी और महफूज तरीके से निकाला जा सके। हमास का बयान अमन का एक मौका है जिसे दोबारा ज़ाया नहीं होने देना चाहिए। पाकिस्तान बरादर ममालिक के साथ मिलकर फ़लस्तीन में अमन के लिए काम करता रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का एक्स पर बयान। कहा फ़लस्तीन में जंग बंदी के करीब हैं। पाकिस्तान हमेशा फ़लस्तीनी आवाम के साथ खड़ा रहा और खड़ा रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म का कतर, सऊदी अरब, तुर्की, उर्दन, मिस्र, UAE, इंडोनेशिया से भी इज़हार तशक्कुर। कहा पाकिस्तान तमाम शराकतदारों के साथ फ़लस्तीन में पायदार अमन के लिए काम जारी रखेगा।
عالمی برادری اور سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ کا حماس کے بیان کا خیر مقدم۔ قطر کی وزارت خارجہ نے کہا کہ غزہ میں خون ریزی کا خاتمہ اور یرغمالیوں کی محفوظ رہائی ممکن ہو سکے گی۔ مصر نے کہا کہ غزہ میں مستقل جنگ بندی کے لیے تمام کوششیں بروئے کار لائی جائیں گی۔ ترکی کا فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ اطالوی وزیر اعظم نے کہا کہ اولین ترجیح جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی ہونی چاہیے۔ برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر نے حماس کا امریکی امن منصوبہ تسلیم کرنا اہم پیش رفت قرار دیا۔ حماس کی جانب سے امن تجاویز قبول کرنے کے باوجود اسرائیل بربریت جاری، غزہ پر حملے تیز کر دیے، مزید 72 فلسطینی شہید، سینکڑوں زخمی۔ اسرائیلی فوج نے غزہ سٹی میں مزید عمارتوں کو دھماکہ خیز مواد سے اڑا دیا۔ غزہ سٹی میں پھنسے ہوئے ہزاروں فلسطینیوں کو انخلا کی آخری وارننگ دے دی۔ اسرائیل نے گلوبل سموتھ فلوٹیلا کے رضاکاروں کو جیل میں ڈال دیا۔ انتہا پسند قومی سلامتی کے وزیر کارکنان کو دہشت گرد قرار دے رہے ہیں۔ فلوٹیلا کے شرکاء اب سیکیورٹی جیل میں ہیں اور انہیں دہشت گردوں جیسی ہی حالت میں رکھا جا رہا ہے۔ ان کے کپڑے بھی دہشت گردوں جیسے ہیں اور سہولیات بھی کم سے کم دی جا رہی ہیں۔ یہی نہیں تھا کہ ہونے جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نیتن یاہو ان کارکنوں کو واپس بھیج کر غلطی کر رہے ہیں۔ انہیں چند ماہ کے لیے اسرائیلی جیل میں رکھنا چاہیے۔ واپس بھیجا گیا تو یہ دوبارہ آتے رہیں گے۔ اسرائیل نے غزہ کے لیے امداد لے جانے والی گلوبل سموتھ فلوٹیلا میں شامل 43 کشتیوں کو قبضے میں لے کر تمام 470 رضاکاروں کو گرفتار کر لیا۔ سابق سینیٹر مشتاق احمد بھی گرفتار ہونے والوں میں شامل ہیں۔ PIA 25 اکتوبر سے مانچسٹر کے لیے ہفتہ وار 2 پروازوں کا آغاز کرے گی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے خوشخبری سنا دی، کہا کہ PIA پر PTI دور حکومت میں لگی پابندیاں ختم ہونے جا رہی ہیں۔ پاکستان ہائی کمیشن کے مطابق برطانوی سول ایویشن اتھارٹی نے PIA کو فورن ایئر کرافٹ آپریٹنگ پرمٹ جاری کر دیا۔ پہلے مرحلے میں مانچسٹر کے لیے پروازیں چلائی جائیں گی، دوسرے مرحلے میں لندن اور برمنگھم کے لیے بھی سروسز شروع ہو جائیں گی۔ وزیر داخلہ کی پارلیمنٹ لاجز کے نئے بلاک 4 ماہ میں مکمل کرنے کی ہدایت۔ محسن نقوی اور طلال چودھری کا پارلیمنٹ لاجز کی زیر تعمیر نئے بلاک کا دورہ۔ محسن نقوی نے کہا کہ فنڈز کی منظوری دے دی، 13 سال سے التوا کا شکار منصوبہ ہنگامی بنیادوں پر مکمل کیا جائے گا۔ بلاک کی تکمیل سے تمام پارلیمنٹیرینز کو رہائش کی سہولت فراہم کی جا سکے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا دسمبر تک پنجاب میں 1115 الیکٹرو بسز فنکشنل کرنے کا حکم۔ 4 گھنٹے طویل جائزہ اجلاس میں 8 بڑے محکموں سے متعلق تفصیلی بریفنگ لی۔ وزیر اعلیٰ کی سیلاب متاثرہ علاقوں میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی کارکردگی پر شاباش۔ پنجاب بھر کے 25 اضلاع میں 31 دسمبر تک واسا کے قیام کا ہدف مقرر۔ مریم نواز کی پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت 15 شہروں میں کام مانسون سے پہلے مکمل کرنے کی ہدایت۔ کہا دفاتر میں ہر چیز اچھی لگتی ہے، فیلڈ میں جا کر حقائق کا اندازہ ہوتا ہے۔ امریکہ، یورپ متحدہ عرب امارات میں پنک سالٹ کی مارکیٹنگ کرنے اور پنجاب میں پلیسر گولڈ پروجیکٹ سرکاری طور پر شروع کرنے کا فیصلہ۔ مریم نواز نے کہا کہ پلیسر گولڈ سے حاصل ہونے والا منافع پنجاب کے عوام کو ملنا چاہیے۔ سیلاب متاثرہ علاقوں کا سروے 27 اکتوبر سے پہلے مکمل کر لیا جائے گا۔ پنجاب میں بارشوں سے اب کسی بڑے سیلاب کا خطرہ نہیں۔ DG PTM عرفان علی کاٹھیا کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا پنجاب میں 3 دریاؤں نے سیلاب کے باعث تباہی مچائی، دریاؤں کی صورتحال اب نارمل ہے۔ سروے ٹیمز کے 11,500 کارکن سیلاب متاثرہ علاقوں میں موجود ہیں۔ جلال پور پیروالا میں سیلاب سے متاثرہ موٹر وے M5 22 دن بعد بھی ٹریفک کے لیے بند، مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ موٹر وے حکام کے مطابق بحالی کا کام تیزی سے جاری ہے، کام مکمل ہوتے ہی موٹر وے کو بحال کر دیا جائے گا۔ سندھ میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر بھاری جرمانے ہوں گے۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام ایمن کہتے ہیں کہ اوور سپیڈنگ پر موٹر سائیکل سوار کو 5,000، کار کو 15,000، ہیوی ٹرانسپورٹ پر 20,000 روپے جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ بغیر ڈرائیونگ لائسنس گاڑی چلانے پر 50,000 روپے تک جرمانہ ہوگا۔ جرمانے کے ساتھ 8 ڈی میرٹ پوائنٹس بھی شامل ہوں گے۔ شراب اور اسلحہ برآمدگی کیس میں الیمین گنڈاپور کے وارنٹ گرفتاری برقرار۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا آج بھی انسدادی دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں پیش نہیں ہوئے۔ سماعت 18 اکتوبر تک ملتوی۔ DG ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا کنیٹ کالج فار ویمن یونیورسٹی کا دورہ۔ انٹریکٹیو سیشن میں پاک فوج کے پیشہ ورانہ امور پر مطالبات سے تفصیلی گفتگو کی گئی۔ پاک فوج تعلقات عامہ، سیکیورٹی مسائل اور سوشل میڈیا کے کردار پر روشنی ڈالی۔ طالبات کا شہداء اور غازیان پاک فوج کو خراج تحسین۔ بصارت سے محروم ہونہار طلباء نے شاندار نغمہ پیش کیا۔
عوام فلسطین پر کسی قسم کا سمجھوتا تسلیم نہیں کریں گے۔ شہباز شریف ٹرمپ کے 20 نکاتی ایجنڈے پر دستخط اور ان کے ٹویٹ کا خیر مقدم کرنے پر قوم سے معافی مانگے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر صاحب کہتے ہیں کہ جعلی حکومت نے فلسطین کے حوالے سے اصولی موقف کو تبدیل کرنے کی کوشش کی۔ بانی پی ٹی آئی کی فلسطین کے حوالے سے وہی پالیسی ہے جو بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی تھی۔ شمال مشرقی بحیرہ عرب میں ڈیپ ڈپریشن طوفان میں تبدیل۔ شکتی نامی طوفان کراچی سے 360 کلومیٹر دور ہے۔ طوفان کے پیش نظر کراچی سمیت سندھ اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں آج بھی بارش کا امکان۔ طوفان کے دوران سمندر میں طغیانی بھی رہے گی۔ ماہی گیروں کو 5 اکتوبر تک گہرے سمندر میں نہ جانے کی ہدایت۔ مشہور سیاحتی مقام بابو سر ٹاپ وقفے سے برفباری جاری۔ بالاکوٹ کے پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ دلکش مناظر کا نظارہ کرنے کے لیے سیاحوں نے سرد علاقوں کا رخ کر لیا۔